پہاڑی زبان میں اپ ڈیٹ سنیے۔ بھارتی مکار ہندو انتہا پسند حکومت سن نہ صرف بھارتی مسلمانوں کا قافیہ حیات تنگ کیتے دا ہے بلکہ اس کے زیر تسلط جموں کشمیر وچ اپنا بنیادی حق کہ خود ارادیت منگنا دی پیدائش وچ ہزاراں دی تعداد وچ لوکاں کو گرفتاری تھی بعد بھارت دے لا تعداد زندان خانے وچ پابند سلاسل کیتا دا ہے جتھے انہاں اتے تاریخ دے بدترین مظالم کیتے جا رہے ہیں۔ انہاں تھی راج معالجے لواحقین نال ملاقات اور عدالتوں وچ پیش کرنے دا حق ہسیا جا رہا ہے جڑا نہ صرف قیدیاں دے حوالے نال علاقائی بلکہ بین الاقوامی قوانین دی سراسر خلاف ورزی ہے۔ اس طرح بھارت قیدیوں کے حوالے نال جنیوا کنوینشن اور ہیگ کنوینشن کی خلاف ورزی کا بھی مرتکب ہو رہا ہے۔ بھارتی غاصب حکومت سن حال ہی تقریباً 40 قیدیوں کو کشمیر تھی یو پی دے امبیڈکر جیل منتقل کر دیتا ہے۔ حالانکہ بین الاقوامی قوانین بھارتی حکمرانوں کو قیدیوں کو انہیں جیلوں میں منتقل کرنا تھی روک دین جڑی انہوں کی رہائش گاہاں اور خاندانہ تھی دور ہون۔ کشمیری قیدیوں کو بھارت کی جیلوں میں منتقل کرنا کشمیریوں کے خلاف مودی کے مجرمانہ ذہنیت کا بین ثبوت ہیں۔ کشمیری قیدیوں کو بھارت کے بندی خانہ وچ منتقل کرنے کا مقصد انہوں کے خاندانہ کو نفسیاتی اور مالی طور تے نقصان پہنچانا ہے۔ بھارت کی مکار و عیار حکومت سن کشمیری سیاسی قیدیوں کو آزادی کی جد و جہد کو شکست دینا واسطے اذیت دے رہے ہیں۔ انسانی حقوق کے عالمی اداروں کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ کشمیری ضمیر کے قیدیوں کی رہائی واسطے بھارت کو جواب دہ بناو تاکہ کشمیری قیدیوں کو اس مشکل صورتحال تھی نجات ملا کے۔